السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ۔ چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف۔ جی عائشہ، بالکل، ہم آپ کو بتاتے چلیں، ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل کلاچی کے علاقے مڈی میں پولیس موبائل پر بم دھماکے میں شہید ہونے والے ہیڈ کانسٹیبل محمد ریاض کی نماز جنازہ پولیس لائن میں پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں ریجنل پولیس افیسر امتیاز شاہ، اسٹیشن کمانڈر شمریز خان، ڈی سی ڈیرہ اسماعیل خان، ڈی پی او ڈیرہ حافظ واحد محمود، ایس پی ایف آر پی توحید خان، اے سی ڈیرہ، پاک آرمی و دیگر پولیس، سول سوسائٹی، انتظامیہ کے افسران نے شرکت کی۔ نماز جنازہ کے بعد ریجنل پولیس افیسر امتیاز شاہ، اسٹیشن کمانڈر شمریز خان، ڈی سی ڈیرہ عمیر خان، ڈی پی او ڈیرہ حافظ واحد محمود نے متوفی کی جسد خاکی پر پھول چڑھائے اور سلامی پیش کی۔ مٹی کی محبت میں ہم آشفتا سروں نے وہ قرض اتارے ہیں جو واجب بھی نہیں تھا۔ جی، کیمرامین ٹیم کے ساتھ عبدالستار سپرا، کرائمز رپورٹر، سہارا نیوز، ڈیرہ اسماعیل خان۔ مزید اپ ڈیٹ کے لیے ہماری ویب سائٹ ڈبلیو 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 ڈاٹ سہارا نیوز